أنت نور الله فجرا جئت بعد العسر يسرا ربنا علاك قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي أنت للعينين ضعي أنت عند الحاضري أنت حاد الوصفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك کہ آپ والی آپ کے اوصاف عالی آپ کی سیرت مثالی دیجئے عشق بلالی میرے مولا میرے سرور آپ اعلیٰ آپ برتر کہہ رہی ہے سورہ کوثر آپ کا دشمن ہے اب تر یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ آپ ہے یاسین و طہٰ میرے آقا میرے شاہ ہو گیا تبدیل قبلہ آپ نے جس طرح چاہا زندگی ہے ان کا صدقہ بندگی ہے ان کا صدقہ روشنی ہے ان کا صدقہ ہر خوشی ہے ان کا صدقہ یا حبیبی یا محمد یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام کفر کی ظلمت جس نے مٹائی کفر کی ظلمت جس نے مٹائی دین کی دولت جس نے لٹائی لہرایا توحید کا پرچم صلی اللہ علیہ وسلم جس میں مزکا روح مصور قلب مجلا نور مقدر حسن سراپا خیر مجسم صلی اللہ علیہ وسلم بزم ملل تھی نظم سے خالی بکھرے ہوئے تھے حق کے لیالی کر دیئے سب آکے منظم صلی اللہ علیہ وسلم وہم کی ہر زنجیر کو توڑا رشتہ ایک خدا سے جوڑا شرک کی محفل کر دی برہم صلی اللہ علیہ وسلم فرد و جماعت امر و اطاعت قصب و قناعت عفو و شجاعت حل کیے جو اسرار تھے مبخم صلی اللہ علیہ وسلم جس پہ تصدق وحی الہی کنکریاں دے جس کی گواہی جس کا تفوق سب پہ مسلم صلی اللہ علیہ وسلم خلق خدا کا راہی آخر دین خدا کا دائی آخر جس کی دعوت اسلم تسلم صلی اللہ علیہ وسلم سنکے وسدار ہوئے شفا دی تانے سنے اور نیک دعا دی زخم سہے اور بخشا مرہم صلی اللہ علیہ وسلم راہ میں کانٹے جس نے بچھائے
راہ میں کانٹے جس نے بچھائے گالی دی پتھر برسائے اس پر چھڑکی پیار کی شبنم صلی اللہ علیہ وسلم We hope you like the video. Subscribe for more videos. Thank you.